अस्सलाम वालेकुम। मुझे आपके नाम का तो नहीं पता। आप बिल्कुल 100% ठीक कह रहे हैं। दिस इज़ फैक्ट कि सिर्फ़ आप नहीं, बेशुमार ऐसे लोग हैं कि जिन्होंने सिर्फ़ प्रॉफ़िट के लिए सुना, लेकिन प्रॉफ़िट देखना उनके मुक़द्दरों में था ही नहीं। और मैं आपकी दूसरी बात से भी एग्री करता हूँ कि जैसे आपने कहा कि हमें जो फँसाने वाले थे, वो भी भाग गए। अब क्वेश्चन इज़ दिस कि ऐसा क्यों हुआ? वो सबके सामने है। और जो भागने वाले थे, वो भाग गए। अच्छा, वो क्यों भागे, वो भी एक अलग से स्टोरी है, मुमकिन है आपको भी पता हो। अब जैसे आप कसूरवार नहीं हैं, तो मेरा भी एक सवाल बनता है कि मेरे जैसे लोग, हमारा क्या कसूर है? सिर्फ़ इतना कि हमने अफ़रा-तफ़री से लोगों को बचाया, कत्ल-ओ-गारत से बचाया, अदरवाइज़ लोगों ने तो कोई कसर नहीं ना छोड़ी थी। आज भी अगर उनके बस में हो, तो वो जैसे सियासतदान होते हैं ना, वो अल्लाह माफ़ी दे, आपने सुना होगा कि जो लाशों की सियासत करते हैं, तो यहाँ पे भी लोगों ने कोई कमी ना छोड़ी थी, ना छोड़ रहे हैं। उनके बस में हो तो लोग आज भी दस्तो-गिरेबान हों। मैं अपनी बात करूँगा, सिंसियर टॉप लीडरशिप की बात करूँगा, जो चंद एक लोग हैं, मलिक नवीद साहब की बात करूँगा। हमने हमेशा सुलझाव की बात की, रीज़न बैकग्राउंड कुछ भी है, सैफ रहमान सच बोले या झूठ बोले, लेकिन मैं कानूनी नुक्ता निगाह से बात करूँगा कि ऑन रिकॉर्ड, दिस इज़ ऑन रिकॉर्ड ऑफ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, ऑन रिकॉर्ड ऑफ नैब, ऑन रिकॉर्ड ऑफ नैब कोर्ट, ऑन रिकॉर्ड ऑफ हाई कोर्ट, ऑन रिकॉर्ड ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, क्या है कि जितने उसके एसेट्स और बैंक अकाउंट्स थे, रीज़न कि नैब कोई छोटा-मोटा इदारा तो नहीं है ना, कि एक सुपीरियर एजेंसी है ना। जो कुछ था अकॉर्डिंग टू नैब, उन्होंने उसके ऊपर कॉशन लगा दिए, उसके बैंक अकाउंट सीज़ कर दिए। अब मैं उठ के कहूँ, आप उठ के कहें, या कोई माजा-साजा उठ के कहे उसकी और भी प्रॉपर्टीज़ हैं, उसका सारा कुछ है, तो फिर इसका मतलब ये है कि इट इज़ फेलियर ऑफ नैब, इट इज़ फेलियर ऑफ सुपीरियर एजेंसी। ये फिर जुडिशरी की और इदारों की फेलियर हुआ ना, कि लोग उठ के कहें कि जी उसके पास तो और भी बड़ा कुछ है, लेकिन इदारा कह रहा है कि जी उसके पास जो कुछ है वो हमने सीज़ कर दिया है, वो हमारे ज़ेरे कब्ज़ा है। अब आ जाते हैं इस चीज़ पे, चूँकि ऑन रिकॉर्ड एक चीज़ है। लोगों ने क्या कोशिश की? लोगों ने एक-दूसरे से लोगों को लड़ाने की कोशिश की। वो जैसे कहते हैं हुश-हुश के इशारे जो किए जाते हैं, तू इसको पढ़ जा, तू इसको पढ़ जा, तू इसको पढ़ जा, वजह ये वो अल्लाह की मखलूक है, आपने तो प्रॉफ़िट का मुँह नहीं देखा। वो कई-कई गुना ज़ायद कमा चुके हैं। वो सिर्फ़ ग्रुपों में बैठ के भाषणबाज़ी कर सकते हैं। वो अपनी बंदूकें दूसरों के कंधों पे ज़रूर रखते हैं और सिर्फ़ ग्रुपों के अंदर बैठ के 24 घंटे की चिक, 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 चिक उनकी लगी हुई होती है। एक्सपोज़्ड है, वेरी बैडली एक्सपोज़्ड हैं। कई-कई गुना ज़ायद कमा चुके हैं। उनको इतनी ज़रूरत नहीं है कि वो नैब में एप्लीकेशन दे सके। ना उन्होंने दी, ना दे रहे हैं, ना आइंदा देंगे। ये लिख के रख लें। रीज़न कि जब वहाँ जाएँगे तो अगलों ने ये पूछा ना, वो इतने तो डबल ट्रिपल कई-कई गुना पहले कमा चुके हो, तो अब इधर आंडे लेने के लिए आए हो, वो उल्टा खुद फँसते हैं। अब बात ये है कि जो कमा चुके और बकौल आपके भाग गए। भागने से मुराद क्या? अदर कंपनीज़ में काम कर रहे हैं। कौन नहीं जानता? दिस इज़ एमएलएम। 1 दिन, 2 दिन, 4 दिन चीज़ ढकी छुपी रहती है, सारा कुछ पता चल जाता है कि कौन किसके साथ काम कर रहा है, इसके क्या ज़ाइम है, इसके पीछे भड़काने वाले असल लोग कौन हैं, कंधा किस गरीब का इस्तेमाल हो रहा है। तो सिचुएशन इज़ दिस, अब आ जाते हैं असल बात पे। जो एक इंसानी बस में होता है, जो हमारे बस में था, हमने किया, हम कर रहे हैं। बिल्कुल लास्ट एंड फाइनल जो बात है वो 5th ऑफ सितंबर की हुई। पहली बात मैंने आपको कानूनी सिचुएशन बता दी है। एज़ पर लॉ ऑफ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, हमारे आइन और कानून के मुताबिक बंदा एक, मुद्दा एक, केस एक, स्टोरी एक, कानूनी कार्रवाई भी सिर्फ़ एक ही जगह पे हो जाती है। अब ये जो अक्ल के अंधे
جو دوسروں کے خلاف بھڑکا کے پرچے بھی کروا دیتے ہیں، سارا کچھ ہو جاتا ہے. آپ کسی کو بھی 4 پیسے دے دیں تو جائے آپ کسی کے خلاف کوئی بھی پرچہ کٹوا لیں. بات کی باتیں بعد کی ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے اس کا آؤٹ کم کیا ہے. لوگوں نے بھڑکایا، ایک دوسرے کے خلاف پرچے بھی کروا دیے، لیکن جنہوں نے پرچے کروائے پیسے دے دلا کے، الٹا ان غریبوں کو اور نقصان ہوا نا. جن کے خلاف پرچے ہوئے ان کے خلاف ایکشن کیا ہوا؟ کوئی آؤٹ کم ہوا؟ کسی کو کوئی آنا ٹاکا ملا؟ ریزن کہ جب کورٹ میں جاتے وہ کہتے ہیں ماما یہ کیا چیز ہے، آلریڈی ایک کیس چل رہا ہے نیب میں. آخری بات، ایک ایسی ہوا چلائی گئی کہ سیف الرحمان تو مکر گیا، سیف الرحمان تو دے ہی نہیں رہا، سیف الرحمان تو سامنے ہی نہیں آ رہا. اب تو جو بات کرتا ہے وہ راجہ ریاض کرتا ہے. اب مجھے یہ بتا دیں کہ یہ جو ایگریمنٹ جو سائن ہوا ہے، جو سٹیمپ پیپر دیا گیا، وہ صرف اس وجہ سے دیا گیا کہ پبلکلی پتہ ہو. اس نے سٹیمپ پیپر لکھا، اس نے اس کے اوپر دستخط کیے، اس کی ویڈیو بنی، انگوٹھے رہ گئے تھے، اس نے پھر انگوٹھے لگائے، اس کی پھر ویڈیو بنی. پاکستان کی ہسٹری میں کوئی سنگل ایک بندے کا تو نام مینشن کر دینا کہ فلاں کمپنی کا سی او وہ آیا اور اس نے آ کے اون کیا ہو، اس نے آ کے یہ فیس کیا ہو. اب بات صرف اتنی سی ہے، وہ جو بات میں نے کی 5 سپٹمبر کی، جو راجہ ریاض اور ملک نوید کے بس میں تھا ہم نے کر دی. اب یا تو 5 تاریخ تک انشاءاللہ سب کے مسئلے مسائل حل ہو جائیں گے، سارے کے سارے چیپٹر ہی کلوز ہو جائیں گے، یا پھر یہی 5 لاکھ خاندان ہوں گے، یہی ملک نوید ہوگا، یہی راجہ ریاض ہوگا جنہوں نے ہمیشہ وعدہ کیا کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. لیکن انشاءاللہ ایسا موقع ہی نہیں آئے گا. ریزن یہ ایک لمبی داستان ہے کہ اتنی محنت کے بعد اگر ایک درمیانی راستہ نکالا گیا، اور الحمدللہ سیف الرحمان نیازی آج بھی اپنے قدموں پہ کھڑا ہے، وہ انشاءاللہ اپنا وعدہ نبھائے گا. 5 سپٹمبر دور کی بات ہے، اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ 5 سپٹمبر سے پہلے معاملات سلجھ جائیں گے. اب ضرورت صرف اس امر کی ہے کہ لوگ گراؤنڈ ریئلٹیز کو سمجھیں. جو لوگ چکیں دینے والے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جن کے گھر چل رہے ہیں، جن کے چولہے جل رہے ہیں، چاہے وہ کسی کمپنی میں کام کر کے چل رہے ہیں تو چاہے اللہ کا ان کے اوپر کرم ہے، ان کے تو حالات ٹھیک ہیں. ان کو اپنی ذات نظر آ جاتی ہے، ان کو اپنی انا نظر آ جاتی ہے، ان کو اپنی ضد نظر آ جاتی ہے، لیکن وہ جو غریب غربا جو پسا ہوا طبقہ ہے وہ نہیں نظر آتا. تو اس لیے ہم صرف ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ جو ایک بات کی گئی ہے 5 تاریخ کی، 5 سپٹمبر کی، 5 سپٹمبر خدا نہ کرے میں ایک بات کر رہا ہوں نہیں ہوتا نا، مجھے یہ بتا دے راجہ ریاض، ملک نوید، سیف الرحمان یا اور جتنے سنسیئر لیڈرز ہیں، کسی کے پاس کوئی ایک سنگل جسٹیفیکیشن پیچھے بچتی ہے؟ کوئی آرگومنٹس بچتا ہے؟ آپ مجھے بتا دیں. نہیں. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ دیر از سم تھنگ. اگر یہ ڈیٹ دی گئی اور سوچ سمجھ کے دی گئی تو پھر اس کا کوئی نہ کوئی تو بیک گراؤنڈ ہے نا. تو جہاں اتنا عرصہ صبر کیا وہاں تھوڑے دن کی بات ہوگی. اگر منہ پہ ٹیپیں لگ جائیں، خاموشی ہو جائے تو اللہ کرم کر دے گا. لیکن جو فنڈنگ لے رہے ہیں، جو چندے اکٹھے کر رہے ہیں، جو پاسٹ میں بھی ان کا پاسٹ ریکارڈ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں نا، کہ جنہوں نے جی ٹی کے ٹائم پہ چندے اکٹھے کیے، جنہوں نے پے ڈائمنڈ کے ٹائم پہ چندے اکٹھے کیے، جنہوں نے لسانی کے ٹائم پہ چندے اکٹھے کیے، آئے ہم آپ کو کلیم لے کے دیتے ہیں. کیا لے کے دیا انہوں نے؟ آج بھی وہ صرف چندے اکٹھے کر رہے ہیں نا. ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، اتنے پیسے دے دے، اتنے پیسے دے دے، حسب توفیق جناب یہ چندہ جمع کرا کے تو ثواب دارین حاصل کرے. یہ میں اس پہ اب مزید کیا کہوں؟ لٹے ہوئے لوگوں کو مزید لوٹنا. اوکے، اگر ان کی دیہڑیاں لگ رہی ہیں اور ان کے کام چل رہے ہیں تو پھر بڑی اچھی بات ہے، ہم کیا کہیں. لیکن میرے رب نے چاہا تو انشاءاللہ 5 تاریخ سے پہلے یہ لاکھوں لوگ جو ہے ان کی دعائیں رب تعالیٰ ضرور قبول کرے گا. میں ان دعاؤں کا بلیور ہوں، چونکہ یہ حدیث قدسی ہے، رب کا فرمان ہے کہ مجھ سے جیسا گمان رکھو کہ میں ہو بہو ویسا ہی ہو کے ملوں گا. اگر لاکھوں لوگوں کا گمان یہ ہے کہ سیف الرحمان نیازی انشاءاللہ اپنا وعدہ وفا کرے گا،
ہمارا گمان یہ ہے کہ وہ اپنا وعدہ وفا کرے گا، تو ہاؤ از اٹ پاسبل کہ ہمارا رب ہمیں مایوس کر دے؟ تو جہاں اتنا عرصہ گزرا وہاں اب بات کتنی عرصے کی رہ گئی ہے؟ صرف دن ہے، صرف دن. تو یہ اگر صبر شکر سے اگر گزر گئے تو اللہ کرم کر لے گا.